अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। हैप्पी गुड मॉर्निंग। इस्लामाबाद से जनाब आपके लिए मुखातिब है और आज यौम तकबीर, यौम तकब्बुर। माशाअल्लाह पाकिस्तान आसमानों पे पहुंचा और पाकिस्तान ने अपने दुश्मन का मुकाबला किया और 5 एटमी धमाकों के जवाब में 6 एटमी धमाके करके साबित कर दिया कि पाकिस्तान किसी से पीछे नहीं है और इंशाअल्लाह ताला आइंदा भी पाकिस्तान किसी से पीछे नहीं है। आज मैं देख रहा हूँ कि माशाअल्लाह काफ़ी अरसे के बाद आज यौम तकबीर बड़े शान व शौकत से मनाया जा रहा है। ये बहुत ज़बरदस्त बात है और इसका हमें मनाना चाहिए। ये पिछली हुकूमत जो थी इमरान खान की, इसने छुट्टी भी ख़त्म कर दी थी और इसको कोई मनाने का उसने तरीका नहीं किया। हालांकि ये पाकिस्तान का था मसला। ये पाकिस्तान जो है इसके ऊपर जनाब ये किसी सियासी उसकी बात नहीं थी। पाकिस्तान का यौम तकबीर है, जैसे यौम पाकिस्तान है वैसे ये पाकिस्तान का यौम तकबीर है। लेकिन सर जी उसका दिमाग हो तो फिर है ना। रात को मैंने कह दिया था कि वो चवल इंसान है। वो जो कहता है कि जनाब मैंने जनाब नाश्ता किया तो सारे हा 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 हा, कैसा नाश्ता किया, वाह वाह वाह, कैसा नाश्ता है, ये है, तो उसके पीछे वो पड़ जाते हैं। उसकी कोई बात का सर पैर नहीं होता। तो आज जनाब हम बड़े खुश हैं और यहाँ इस्लामाबाद से अब मैं लाहौर के लिए रवाना होने लगा हूँ और लाहौर में इंशाल्लाह फ्लैटी होटल में जो नवाज़ शरीफ साहब का दूसरी खुशी है कि आज का दिन चुना गया है नवाज़ शरीफ साहब के इंतखाब के लिए। वो पाकिस्तान के दोबारा सदर बनेंगे, साद रफ़ीक साहब सेक्रेटरी जनरल बनेंगे। ये मुस्लिम लीग नून की पसंदीदा क़यादत है। सब पसंदीदा हैं लेकिन ये पसंदीदा क़यादत है। ये देखें जनाब चाय का मग्गा तैयार है मेरे लिए, ये मैं पी रहा हूँ और ये मैंने स्पेशल जनाब बनवाई है। यहाँ पे मग्गे में चाय नहीं देते लेकिन मैंने कहा जी मुझे आपको मग्गे में चाय देनी पड़ेगी, तो उन्होंने ये मुझे मग्गे में दी है। ठीक है, तो बाकी ये जनाब ये देखें हमारा पूरी तस्वीर देखें। ये देखें जी, ठीक है जी। तो हाँ जनाब, तो आज मैं फ्लैटी होटल जाऊंगा सीधा यहाँ से और वहाँ पे नवाज़ शरीफ साहब का जो खिताब है वो खिताब सुनेंगे। नवाज़ शरीफ का जो इंतखाब है वो इंतखाब देखेंगे और आज यकीन करो डबल खुशी का दिन है, डबल खुशी का दिन है। हमने साइज़ में अपने से बड़े मुल्क में ये साबित किया है कि तुम बड़े नहीं हो, हम आपको पूरा मुकाबला करना जानते हैं। ठीक है, और ये हिम्मत हमें नवाज़ शरीफ साहब ने दी थी जब उनको इतने पैसों की वो बताया गया कि जनाब इतने पैसे आपको मिलेंगे, धमाका ना करो। उन्होंने कहा नहीं जी ये पाकिस्तान की सलामती है। सर जी सलामती के ऊपर तो कोई समझौता नहीं ना हो सकता। और एक ये बदबख्त मनहूस नियाज़ी है जो इस वक्त जेल में पड़ा है। सब वज़ीर आज़म इस वक्त बाहर हैं, कोई सियासी कैदी नहीं है। ये अपने अमाल की वजह से, अपने कामों की वजह से, अपने कर्मों की वजह से जेल में सज़ा भुगत रहा है और ये अब सज़ा जेल में ही रहेगा। इसकी बाहर निकलने के कोई चांसेस नहीं है। इसकी सियासत का और इसका ख़ात्मा जेल में होगा। आपको पता है कि आज इस्लामाबाद में मैं क्यों हूँ। 28 मई को हमारा ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस का केस इधर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मियां गुल औरंगज़ेब और जस्टिस अरबाब साहब के पास लगा था। वो आज हमने बहस करनी थी। पाकिस्तानी रिटायर्ड मुलाजमीन का केस, उसका भी मेरा ऐसे दिल करता है कि इंशाल्लाह हम वो जीतेंगे और मैं दिल से ये वाला केस कर रहा हूँ। सारे केस हम करते हैं, ईमानदारी से करने की कोशिश करते हैं, हम दावा नहीं करते, कोशिश करते हैं। लेकिन
یہ کیس تو میری زندگی کا سمجھ لو کہ سب سے بڑا کیس ہے کہ جب یہ میں جیت کے سارے بزرگ جو ریٹائرڈ پاکستانی ملازمین ہیں ان کو میں خوشخبری دوں کہ بھئی آپ کے لاکھوں روپے منظور ہو گئے ہیں اور اب آپ یہ کام کر سکتے ہیں۔ ہمیں کچھ لوگ کہتے ہیں نا سر جی جلدی کرو ہمارا کیس لگواؤ، انہیں بچوں کی شادی کرنی ہے یہ وہ، تو میں ان کو کہتا ہوں بھئی ان پیسوں کے اوپر تکیہ نہ کریں کہ میں نے یہ پیسے ملیں گے تو یہ کام کروں گا۔ یہ آپ کو اگر ملیں گے نا تو زندگی میں پہلی مرتبہ ملیں گے، اس لیے اس کے اوپر انحصار نہ کریں۔ یہ ایک قسم کی لاٹری ہوگی آپ کی جو نکلے گی انشاءاللہ تعالی، اور ہمیں امید ہے جیسے KPK میں اور بلوچستان میں ہمارے حق میں فیصلہ ہوا ہے تو یہاں بھی ہوگا۔ اور جو لوگ اب انتظار میں ہیں، اب یہ 4 سال کے بعد کیس لگنے کی باری آئی ہے ہماری، اس لیے یہ آج کے دن لگا تھا، لیکن قومی چھٹی کی وجہ سے وہ آج کینسل ہو گیا، جس کے لیے میں آپ سے معذرت تو نہیں، لیکن مجھے یہ ہوا کہ آج کیس کا یہ فیصلہ ہو جانا چاہیے تھا، لیکن یہ چھٹی چونکہ اچانک ہوئی ہے اس لیے۔ تو جو لوگ نئے اس میں شامل ہونا چاہ رہے ہیں وہ ہمیں شناختی کارڈ کی کاپی بھیجیں، ریٹائرمنٹ کا لیٹر بھیجیں، اور 0300472572 پہ ہمیں جناب وہ یہ لیٹر اور کاپی بھیجیں۔ فیس بھی ہم آپ کو بتا دیں گے، فون کریں لازمی، اور آپ نے ڈائریکٹ اگر کاغذات بھیجنے ہوں تو منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، منصف بلڈنگ، منصف چیمبر 1 ٹرنر روڈ، لاہور ہائی کورٹ لاہور، یہ میرا ایڈریس ہے، یہاں پہ آپ بھیج سکتے ہیں، لیکن بھیجنے سے پہلے ٹیلی فون ضرور کریں۔ تو آج جناب ہم جشن منانا چاہ رہے ہیں، جشن یوم مئی کا، اور یہ نواز شریف صاحب نے آتے ہی ایئرپورٹ پہ بتا دیا تھا کہ ہم 9 مئی والے نہیں ہیں، ہم 28 مئی والے ہیں۔ بتا دیا تھا نا، وہ بتا کیا دیا تھا، وہ میڈ ان پاکستان بندہ ہے سر۔ پاکستان کا یقین کرو قائد اعظم کے بعد اگر کوئی اصلی ہیرو ہے نا وہ نواز شریف صاحب ہے، لیکن اس پچھلی حکومت نے، عمران خان کی حکومت نے 4 سال تک ریڈیو ٹی وی پہ چور ڈاکو کی رٹ لگا کے ان کو اتنا بدنام کیا کہ اب کسی کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے۔ کوئی یہ بتائے نا کہ نواز شریف نے موٹر وے سے پیسے کھائے ہیں، نواز شریف صاحب نے بجلی کے کارخانوں میں پیسے کھائے ہیں، کوئی بتائے؟ تو کوئی یہ نہیں بتا سکتا، لیکن چونکہ پروپیگنڈا تھا تو انہوں نے یہ سارا پروپیگنڈا کیا اور نواز شریف صاحب کو بدنام کیا۔ انشاءاللہ تعالی نواز شریف صاحب نے دوبارہ عزت لی ہے، اور آپ اس کے اوپر آمین کریں۔ میں انشاءاللہ یہ کہوں گا کہ ایک دفعہ پھر نواز شریف 4تھی دفعہ وزیر اعظم ضرور بنیں گے، چاہے کچھ دنوں کو شہباز کو کہیں کہ تو 6 مہینے آرام کر، میں وزیر اعظم بنتا ہوں، تو انشاءاللہ تعالی وہ وزیر اعظم بنیں گے۔ ان کے کارنامے ہیں، ان کے موٹر وے ہیں، ہر جگہ ان کے جگہ آپ پاکستان کے جس کونے میں بھی جائیں گے نا آپ کو وہاں پہ نواز شریف صاحب کی نشانی ملے گی نشانی۔ لہٰذا آج کا جو یہ دن ہے اس کو عید کی طرح منائیں، یہ جیسے ہماری ہوتی ہے نا عیدیں، خوشی، عید کا مطلب ہوتا ہے خوشی کی طرح منائیں کہ یہ پاکستان کو ایک بڑے ہائی لیول پہ دھماکے کر کے، اگر نہ کرتے تو آج یہ پوزیشن نہ ہوتی، اگر ہم دھماکے نہ کرتے۔ بسم اللہ۔ ٹھیک ہے دوستو، آپ ہم سے انشاءاللہ رابطہ کریں اور پھر ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ اس کے بعد میں اب سفر پہ نکل جاؤں گا اور لاہور جلدی سے جلدی پہنچنے کی کوشش کر رہا ہوں تاکہ میں اس پروگرام میں بھی شامل ہو جاؤں اور وہاں سے آپ کو لائیو کوریج اپنے پسندیدہ لیڈر کی دکھاؤں۔ ٹھیک ہے، انشاءاللہ تعالی مریم نواز بھی ان کے نقش قدم پہ چل رہی ہیں، وہ بھی ایسے ہی کارنامے کر رہی ہیں۔ ایئر ایمبولینس سروس کا آغاز کر دیا ہے، موبائل ہسپتالوں کا آغاز کر دیا ہے، بہت سر جی بڑے وہ کام، وہ تو ابھی 2 مہینے میں اتنے چوکے چھکے انہوں نے لگا دیے ہیں
کہ سینچری بن چکی ہے. ٹھیک ہے, تھینک یو, اللہ حافظ, خوش رہیں.